أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين. जी, पिछले एपिसोड में हमने सूरह अल नाज़ियात की पहली 5 आयात 2 से 6 तक जो हैं उनकी तफसीर देखी है बमानी फरिश्तों के ग्रोह। तो हमने पहले 3 काम, पहली आयत, दूसरी आयत, तीसरी आयत में 3 काम फरिश्तों के हमने देखे कि उन्होंने क्या किए। आज हम आयत नंबर 4 फस्साबिकाती सबका, इसमें फरिश्तों का चौथा काम है। तो वो क्या है, आज हम इसको चौथा काम और आयत नंबर 5 में 5वां काम जो है फरिश्तों का, वो हम आज पढ़ेंगे, सीखेंगे इंशाल्लाह। तो आज का शुरू करते हैं। फस्साबिकाती सबका, फिर जो दौड़ कर आगे बढ़ने वाले हैं। आगे बढ़ना, सबका आगे बढ़ना। अब ये फरिश्तों का चौथा काम है। चौथा काम क्या है? मुख्तलिफ फरिश्तों के ग्रोहों का असर सहाबा पर किस तरह से हुआ। जब मलाइका क़ुलूब मोमिनीन फ़तह करने में कामयाब हो जाएंगे, फरिश्तों के जो ग्रोह हैं वो मोमिनीन के दिलों को फ़तह कर लेंगे, यानी उन्हें मोमिन बना देंगे, तो हर इलाके में मसाबकत की रूह पैदा हो जाएगी, एक दूसरे से आगे बढ़ने की जो है रूह और जो एक जज्बा है वो पैदा हो जाएगा और मलाइका एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे। लेकिन हम यहाँ पर मलाइका कैसे आगे बढ़ती हैं वो नहीं देख सकते, तो हम मलाइका के रंग में जो मोमिनीन एक दूसरे से आगे बढ़ने की क्या कोशिशें करते हैं उसको देखेंगे, तो उसी तनाज़र में हमें उसकी समझ आ सकती है। तो हम यहाँ पर मलाइका के रंग में मोमिनीन के जो काम थे उनको देखेंगे इस चौथे काम में। मोमिनीन नेकी में एक दूसरे से आगे बढ़ने की बेइंतहा जो था उनमें जज्बा पाया जाता था। ज़माना नबवी में महाजर और इंसार जो थे वो बाई बाई थे और एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे, मगर दीन की खिदमत में एक दूसरे से आगे बढ़ने का जज्बा इनमें बहुत शदीद था। औस व खिसरस आपस की लड़ाई को भूल चुके थे और बाई बाई बन गए थे, मगर दीन में मुसाबकत की रूह बहुत शदीद थी। और इसके बाद हम आगे जाकर भी देखते हैं, जब जंगें होती हैं तो मुख्तलिफ जो कबीले जंगों में शामिल होते थे, हर कबीले का एक दस्ता बनाया जाता था, तो वो कबीले एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करते थे, अपने ज़्यादा से ज़्यादा आगे फ़तह करने की कोशिश करते थे। जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कौन है जो मुझे मेरे दुश्मन की तकलीफ से बचाने के लिए आगे बढ़े, और आपका मतलब इससे काब बिन अशरफ शदीद दुश्मन इस्लाम था, तो औस में से एक जमात खड़ी हो गई और उन्होंने दुश्मन इस्लाम को आम जंगी कवायद के मुताबिक ख़त्म कर दिया। अच्छा, यहाँ पर ये बात याद रहे कि उन्होंने हरगिज़ जुल्म के तौर पर उन्हें ख़त्म नहीं किया था, बल्कि जंगी कवायद जो थे, जो कानून थे, उनके मुताबिक उन्हें ख़त्म किया था। फिर जो था उसके बाद नंबर 3 कि कबीला खज़रज के लोग जो थे, कबीला खज़रज के लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें भी कोई ऐसा काम दीजिए ताकि हम अपने भाइयों से पीछे ना रहें। उन्होंने ये सोचा कि हमारे दूसरे कबीले ने तो एक इतना बड़ा काम किया, तो हम उससे पीछे रह गए, हमें भी कोई काम करना चाहिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू राफ़े को मारने का काम इनके सुपुर्द किया और इस कबीला ने दुश्मन इस्लाम को ख़त्म कर दिया। नंबर 4, ये मसाबकत की जो रूह थी वो सिर्फ कबीलों में नहीं थी बल्कि ख़ानदानों में भी पाई जाती थी। इंसार के 2 कबाइल के मुख्तलिफ ख़ानदान बारी बारी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रात को पहरा दिया करते थे, लेकिन वो आम तौर पर बगैर हथियार के होते थे। एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हथियारों की आवाज़ सुनी तो पूछा, ये शोर कैसा है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया कि फ़लाँ ख़ानदान के लोग हथियार बंद होकर पहरा देने आए हैं। नंबर 5, फिर गरीबों और अमीरों में भी
ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کا جذبہ پایا جاتا تھا۔ ایک دفعہ غریب لوگوں کا ایک گروہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم امیروں کی طرح صدقہ و خیرات نہیں کر سکتے، ہمیں کوئی ایسی نیکی بتائیں جس پر عمل کر کے ہم بھی ان سے پیچھے نہ رہیں۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم ہر نماز کے بعد 33 دفعہ سبحان اللہ، 33 دفعہ الحمدللہ اور 33 بار ہی 34 بار اللہ اکبر پڑھ لیا کرو۔ مسلم جلد اول کتاب الصلوات۔ نمبر 6، یہ مسابقت صرف مردوں میں نہیں بلکہ عورتوں میں بھی تھی۔ چنانچہ عورتوں نے ایک دفعہ احتجاج کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مردوں میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم واضح و نصیحت کرتے رہتے ہیں لیکن عورتوں کو یہ موقع نہیں ملتا۔ اس پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے ایک دن مقرر فرما دیا تھا۔ بخاری جلد اول کتاب العلم۔ قومی ترقی کا راز کیا ہے؟ قومیں کیسے ترقی کرتی ہیں اس کا راز بھی اس میں پایا جاتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے تمام افراد میں یہ جوش پایا جاتا تھا کہ ہم دوسروں سے زیادہ ذمہ داریاں اپنے اوپر لیں، اور یہی ترقی جو ہے وہ قومی ترقی کا راز ہوتا ہے۔ یہی بات قومی ترقی کا راز ہوتا ہے۔ جب قوم کے افراد ذمہ داری کے موقع پر دوسروں پر اس بوجھ کو ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ تباہ و برباد ہو جاتے ہیں۔ جب قوم کے ہر فرد میں یہ احساس ہو کہ زیادہ کام کرنے کا موقع مجھ کو ہی ملے تو وہ قوم ترقی کی طرف بڑھتی چلی جاتی ہے۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں یہ مادہ بہت پایا جاتا تھا، جو اس بات کا ثبوت تھا کہ ان کے دلوں میں نیک تحریکیں کرنے والے ملائکہ میں بھی یہی روح پائی جاتی تھی۔ مسابقت کی یہ روح ایسی بڑی کہ خلافت اولیٰ اور خلافت ثانیہ کے زمانے میں بعض قبائل نے اپنی ساری آبادی ہی جنگ میں فنا کر دی تھی۔ لیکن یہاں پہ یہ اتنا لمبا مضمون ہے، اگر ہم ساری یہ صرف چند ایک مثالیں دی گئی ہیں، اگر اس کو لکھنے بیٹھیں تو یہ تو اتنا لمبا ہے کہ کتابوں پہ کتابیں لکھی جائیں گی، اس لیے یہاں پر مزید ہم بیان نہیں کر سکتے۔ اب آگے ہے، لیکن فالسابقات سبقہ کا یہ روشن ثبوت جو ہے وہ تاریخ میں سارا موجود ہے، سارا کا سارا یہ مواد۔ اب آیت نمبر 6، فالمدبرات امرا، پھر ان کی جو کام کی تدبیر کرنے والے ہیں۔ اب یہ فرشتوں کا جو ہے وہ پانچواں کام ہے۔ پانچواں کام اس آیت میں اس طرف اشارہ کیا گیا ہے کہ ملائکہ جب مسابقت والا کام کر لیں گے تو پھر وہ یعنی ملائکہ مدبرات امرا ہو جائیں گے، یعنی زمین پر ان کی حکومت ہو جائے گی، کیونکہ ملائکہ نیک تحریکیں کرنے والے ہیں۔ جب زمین پر نیک لوگوں کی حکومت ہو جائے گی تو ہر محکمہ پر ان لوگوں کا قبضہ ہو جائے گا جو ملائکہ کی باتیں ماننے والے ہیں۔ نتیجہ یہ ہوگا کہ دنیا پر ملائکہ کی حکومت ہو جائے گی، یا دوسرے لفظوں میں یہ کہیں کہ خدا کی بادشاہت دنیا میں قائم ہو جائے گی، کیونکہ ملائکہ کے متعلق آتا ہے یفعلون ما یؤمرون، سورہ النحل کی آیت نمبر 51، اور وہ وہی کام کرتے ہیں جس کا انہیں اللہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں۔ بس اسی طرح سے خدا کی بادشاہت دنیا میں قائم ہو جائے گی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ایک دعا کی تھی کہ اے خدا تیری بادشاہت آوے، تیری مرضی جیسی آسمان پر ہے زمین پر بھی آئے۔ وہ حضرت مسیح علیہ السلام کے ذریعے سے پوری نہیں ہوئی تھی، کیونکہ جب تک ان کی قوم نیک تھی بادشاہت نہیں ملی تھی، اور جب بادشاہت ملی تو قوم شرک میں مبتلا ہو چکی تھی۔ نمبر 3، مگر یہ دعا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے پوری ہو گئی تھی۔ خدا تعالیٰ کی بادشاہت آسمان پر ہی نہیں رہی بلکہ زمین پر بھی آ گئی۔ کیسی شاندار اور زبردست پیش گوئی ہے، اور دشمن بھی یہ اقرار کرنے پر مجبور ہے کہ خلفائے اسلام کی بادشاہت انسانی بادشاہت نہیں بلکہ اخلاق کی حکومت تھی، اور اسی کو اسلامی اصطلاح میں فرشتوں کی حکومت کہا جاتا ہے۔ اور کیوں نہ ہم اسے فرشتوں کی حکومت کہیں؟ کیا حضرت یوسف علیہ السلام کو ان ھذا الا ملک کریم، سورہ یوسف آیت نمبر 32، یہ تو ایک معزز فرشتہ کے سوا کچھ نہیں، یہ کہا گیا تھا؟
جب ہم تاریخ میں دیکھتے ہیں تو خلافت اولیٰ اور خلافت ثانیہ میں اور اس کے بعد بھی جو مجاہدین تھے وہ جب کسی علاقے کو فتح کرتے تھے تو کہتے تھے کہ ہم اپنی نہیں بلکہ خدا کی بادشاہت قائم کرنے آئے ہیں، حکومت ہماری نہیں خدا کی ہے اور ہم خدا تعالیٰ کے احکامات نافذ کرنے والے ہیں۔ اور یہ ہر جنگ میں آپ کو مجاہدین جو تھے ان کے الفاظ ملیں گے۔ تو اس طرح سے زمین پر خدا تعالیٰ کی حکومت قائم ہوئی، لیکن انتظام میں جو تھے فرشتے بھی تھے اور مومنین کے گروہ بھی تھے۔ اللہ تعالیٰ ہم سے جہاں بھی جو غلطی ہو جائے خدا تعالیٰ ہمیں درگزر کرے اور اس کو قبول کرے اور ہمیں اس پر عمل کرنے والا بنائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔